پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمایا عطا کرے نوازش تھوڑا سی کو ماشاءاللہ بہت اچھا لگا قبر میں قبر میں قبر میں نور کا سامان لیے بیٹھے ہیں با بھائی زندہ باد زندہ باد حفاظ اکرام آپ کی جو ہے میں ترجمانی کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ماشاءاللہ سنیں قبر میں نور کا سامان لیے قبر میں نور کا سامان لیے بیٹھے ہیں قبر میں نور کا ایک بار مجمع بولے سبحان اللہ لگے لگے مندر پتی ہے لگے مندر پتی بولے سبحان اللہ قبر میں نور کا قبر میں یہ اسٹائل ہے جناب نعمت اللہ رحمانی کے ساتھ اچھا لگ رہا آپ کو اچھا لگ رہا پورا مجمع ایک بار بولا سبحان اللہ بیس کم پھر آباد بنا ماشاءاللہ اچھا مائک چلا سنے قبر میں نور کا سارے بھائی قبر میں نور کا سامان لیے بیٹھے قبر میں نور کا او جائے ہم شہر مدینہ تو وہی رہے جائے جائے ہم شہر مدینہ تو وہی رہے جائے جائے ہم شہر جائے ہم شہر بہت اچھے بھائی واہ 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 زندہ باد زندہ باد دوستو بہت بہت خوبصورت پڑھ رہا ہے میرا بھائی پرتاپ گڑھ حالات حاضرہ کی شاعری سے بہت جانا جاتا ہے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے لیکن آج اس بھائی نے نعت پاک پڑھ کر بتا دیا کہ پرتاپ گڑھ میں صرف حالات نہیں پڑھی جاتی ارمان پرتاپ گڑھ کی شکل میں نعت پاک بھی خوبصورت پڑھی جاتی ہے ایک بار پورا مجمع زوردار طریقے سے بولے سبحان اللہ تھوڑا سا گزاری سے جو پیچھے بیٹھے ہیں مجھے کمتری کا احساس ہو رہا تھوڑا سا آپ آگے آ جائے مجھے آ جائے سنیں قبر میں نور کا سامان لیے
कांग्रेस पार्टी के नेता साहब भी मौजूद हैं माशाल्लाह हाफिज मलाक साहब आपके साथ तो जश्न है कब्र में नूर का मुसलमानों को ललकारा जाता है आपने देखा होगा ललकारा जाता है इसे पेश करता हूँ सुने इनकी खामोशी को तबीर न कर इनकी खामोशी को बना दिया वाह जिंदाबाद जिंदाबाद दरमियान आपके इस मोहल्ले में मेहमान की हैसियत से आया हूँ और मेहमान के ताल्लुक से मैं एक शेर पेश करता हूँ राजा फरमाए सारी भाई बिल्कुल तो देता सुने सुने थोड़ा सा नहीं चल रहा अच्छा चल रहा ठीक है राजा फरमाए आए मेहमान आए मेहमान कोई घर तो बुरा मत चाहता हूँ कि थोड़ा सा कमेटी थोड़ा सा इसमें शामिल हो जाए तो चाहता मुलाजा फरमाए अब एक शेर मुलाजा फरमाए उनके दामन में गुनहगार बना है तारीख हासिम भाई सुने मुलाजा फरमाए और जाहिद प्रधान साहब आपकी भी जो है दुआएं शामिल इसमें हो सुने उनके दामन में गुनहगार बना मांगेंगे उनके दामन में गुनहगार बना है लेंगे उनके दामन में गुनहगार बना है जिंदा
خدا کے کرم سے اب فیض شہدی ہمیں اب زمانہ نظر آ رہا خدا کے کرم سے اب فیض شہدی ہمیں اب زمانہ تمام شورا کی موجودگی میں میں بخصوص مطلب پیش کرتا ہوں فرما خدا کے کرم سے خدا کے منجیر پٹھی والوں تیار رہے بہت اچھا مطلب پیش کرتا ہوں فرما خدا کے کرم سے خدا کے کرم سے بفیض شہید لگا کر یہی سے مدینہ